डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर जफर मीर आज आपको इस वीडियो में कोर्स कोड 8604 रिसर्च मेथड्स इन एजुकेशन में यूनिट नंबर 1 से मुतालिक जो है ना वो मालूमात दूंगा। वीडियो को कंप्लीट देखें ताकि आपको मैक्सिमम जो अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप हो। अच्छा, ये जो यूनिट 1 है ये बेसिकली इंट्रोडक्शन है एजुकेशनल रिसर्च का, और इसकी आउटलाइन में मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि सोर्सेज ऑफ नॉलेज कौन कौन से हैं वो शेयर करूंगा। साइंटिफिक मेथड से क्या मुराद है, कॉन्सेप्ट ऑफ रिसर्च इन एजुकेशन से क्या मुराद है, टाइप्स ऑफ रिसर्च, नीड एंड स्कोप ऑफ रिसर्च इन एजुकेशन, ये बातें हम आज के इस लेक्चर में करेंगे। सबसे पहले सोर्सेज ऑफ नॉलेज है। हमारे पास सबसे बड़ा जो सोर्स ऑफ नॉलेज है ना वो सेंस परसेप्शंस है, ठीक है। फिर ट्रेडिशंस हैं, अथॉरिटी है, एक्सपर्ट ओपिनियन है, रैशनैलिटी है और साइंटिफिक मेथड है। तो वन बाय वन हम इनको जो है ना वो डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले परसेप्शन, जो आपकी सेंस परसेप्शन है, द एबिलिटी टू सी, हियर और बिकम अवेयर ऑफ समथिंग थ्रू द सेंसेस। जो आप सेंसेस से इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं वो आपकी परसेप्शन है ना। द वे इन विच समथिंग इज रिगार्डेड, अंडरस्टूड और इंटरप्रेटेड, ठीक है। जैसे कि आप एग्जांपल में देख सकते हैं कि यहाँ पे एक साइड पे बंदा इस साइड पे खड़ा देख रहा है तो उसको 4 नजर आ रहा है, जबकि दूसरी साइड पे बंदा जो है वो 3 उसको नजर आ रहा है। तो दोनों की जो सेंसेस से इंफॉर्मेशन मिली है उसको जो इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं दोनों वो डिफरेंट कर रहे हैं। इसी तरह दूसरी फिगर में एक जो इंडिविजुअल है उसको 6 नजर आ रहा है, दूसरे को 9 नजर आ रहा है। तो दोनों की जो सेंस परसेप्शन है वो डिफरेंट है। दोनों की जो सेंसरी इंफॉर्मेशन है उसको दोनों का दिमाग डिफरेंट इंटरप्रेट कर रहा है। अब सेंस परसेप्शन जो है वो आप आंख से देखते हैं, स्मेल करते हैं, टेस्ट करते हैं, टच करते हैं और कानों से सुनते हैं। इसके अलावा 6th सेंस भी होती है जिसको आप इंट्यूशन कहते हैं। इंट्यूशन भी आपको आपके इल्म में जो है ना वो हेल्पफुल होती है या नॉलेज आपको प्रोवाइड करती है। अच्छा, इसी तरह फिर आप ट्रेडिशन है, द ट्रांसमिशन ऑफ कस्टम्स और बिलीव्स फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन आर द फैक्ट्स ऑफ बीइंग पास्ड ऑन इन दिस वे, ठीक है। यानी एक ट्रेडिशन जो कस्टम्स हैं, बिलीव्स हैं, वो ट्रांसमिट होते हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन को। तो वो जो नेक्स्ट जनरेशन है उसके पास बेसिकली वो नॉलेज आता है पिछली जनरेशन का कि पिछली कस्टम्स क्या थे, पिछली बिलीव्स क्या थे और उन्होंने किस तरह जो ना वो जिंदगी गुजारनी है। इसी तरह अथॉरिटी है। अथॉरिटी में ये होता है कि कोई, जैसे आप स्टूडेंट हैं तो आप कोई कॉन्सेप्ट सीखना चाहते हैं तो आप किसी अच्छे प्रोफेसर के पास आप समझते हैं कि ये अथॉरिटी है, जो ये बात बताएंगे, जो ये काम समझाएंगे वो हमें बिल्कुल समझ आ जाएगा और वही नॉलेज है। आप किसी मौलवी के पास जाते हैं तो कोई उससे इस्लामिक बात पूछते हैं तो वो कहते हैं कि चूंकि मौलवी अथॉरिटी है और ये जो बात बताएंगे वो ठीक होगी, वो नॉलेज होगा, ठीक है। और फिर इसी तरह एक्सपर्ट ओपिनियन, एक अथॉरिटी है और दूसरा एक्सपर्ट ओपिनियन है। आप किसी एक्सपर्ट से राय ले लेते हैं ये सोच के कि ये बंदा एक्सपीरियंस है, इंटेलेक्चुअल है, इसकी ट्रेनिंग हुई हुई है और ये ज्यादा अच्छा बता सकता है, कोई मशवरा दे सकता है या कोई नॉलेज बता सकता है। रैशनैलिटी है। रैशनैलिटी का मतलब ये है कि आप कोई भी नॉलेज हासिल करते हैं रैशनल बेसिस पे, उसकी कोई ना कोई लॉजिक होती है, कोई ना कोई जो है वो रीजनिंग होती है, ठीक है। और उस रीजनिंग में से जब वो नॉलेज या इंफॉर्मेशन गुजरती है तो वो नॉलेज बन जाती है, ठीक है। रैशनलिज्म इज अ सिस्टम बाय विच नॉलेज इज गेन्ड बाय रीजन एंड नॉट एक्सपीरियंसिंग द वर्ल्ड। यानी आपने एक्सपीरियंस नहीं किया दुनिया को, लेकिन आपने रीजन के साथ उसको नॉलेज मान लिया, ठीक है। अच्छा, फिर साइंटिफिक मेथड है जिससे आपको नॉलेज हासिल होता है। और साइंटिफिक मेथड में क्या होता है, इसके कुछ स्टेप्स हैं। जैसे सबसे पहले आप ऑब्जर्वेशन करते हैं, उन ऑब्जर्वेशन की बुनियाद के ऊपर जो भी आपने ऑब्जर्वेशंस की हैं, जो उसकी बुनियाद पे आप क्वेश्चन बनाते हैं, क्वेश्चन आपके माइंड में आते हैं, फिर उनसे रिलेटेड आप हाइपोथेसिस जो है वो डेवलप करते हैं। फिर उन हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए एक्सपेरिमेंट करते हैं और उन एक्सपेरिमेंट्स का जो डाटा आता है उसको एनालिसिस करते हैं और कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। बाज दफा वो जो कंक्लूजन है वो हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर देता है तो आप नया हाइपोथेसिस बनाते हैं और फिर दोबारा से एक्सपेरिमेंट और एनालिसिस और कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं। और अगर इवन हाइपोथेसिस एक्सेप्ट भी हो जाए ना तब भी आप जो है वो
دوبارہ ریسرچ کرتے ہیں, ریپلیکیٹ کرتے ہیں اور جو ہے نا وہ تھیوری ڈیولپ کرتے ہیں اور پھر لاز جو ہیں وہ ڈیولپ کرتے ہیں. ریسرچ کیا ہے؟ ریسرچ از اے سسٹمیٹک انویسٹیگیشن انٹو اینڈ اسٹڈی آف مٹیریلز اینڈ سورسز in order to establish facts and reach new conclusions. ریسرچ ایک سسٹمیٹک پروسیس ہے. ریسرچ یعنی سرچ اگین اینڈ اگین, ٹھیک ہے. ریسرچ کا مطلب کیا ہے؟ ریسرچ, سرچ اگین اینڈ اگین, یعنی a systematic process to find out the ultimate reality, ٹھیک ہے, to investigate something, to explore something, ٹھیک ہے, in order to establish facts, ٹھیک ہے, یا in order to establish new knowledge. systematic process ہے, ٹھیک ہے. educational research کیا ہے؟ educational research refers to the systematic collection and analysis of data related to the field of education. اگر وہی systematic process جو ریسرچ کا ہے, جو rigorous process ہے جس میں آپ ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں, انالیسس کرتے ہیں, رپورٹ کرتے ہیں, اگر وہ ایجوکیشن کی فیلڈ کے اندر ہو تو وہی ایجوکیشنل ریسرچ بن جاتی ہے, ٹھیک ہے. ریسرچ میں انوالو a variety of methods and various aspects of education including students learning, teaching methods, teaching training, classroom dynamics, curriculum, educational leadership. ایجوکیشنل سینیریو میں جب آپ کوئی ریسرچ کریں گے سسٹمیٹیکلی تو وہ ایجوکیشنل ریسرچ کہلائے گی, ٹھیک ہے. اوکے, وائی وی ڈو ایجوکیشنل ریسرچ؟ بیسیکلی ہم ضرورت بھی ہے ایجوکیشنل ریسرچ کی, تو وہ کیوں؟ کیونکہ ہم امپروو کرنا چاہتے ہیں پریکٹسز کو ٹیچرز کی. ایجوکیشنل ریسرچ اسی لیے کرتے ہیں کہ جو پرابلمز آ رہے ہیں ٹیچرز کو یا ایجوکیشنل سیٹنگ میں جو پرابلمز ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے اور ان کا کوئی سلوشن تلاش کیا جائے تاکہ پریکٹسز ٹیچرز کی امپروو ہوں. ایڈ دا نیو نالج, جو آپ نے نالج ہے اس میں اضافہ کرنا ہے. جو لٹریچر میں گیپس ہیں ان کو ریسرچ کر کے فل کرنا ہے, ٹھیک ہے. نالج کو ایکسپینڈ کرنا ہے, ریپلیکیٹ کرنا ہے, اور اسی طرح جو ہے نا ٹو بلڈ نیو نالج ریگارڈنگ دا میتھڈالوجی اینڈ پیڈاگوجی ٹو سالو پرابلم related to classroom, institution, administrative level, policy level. اور پھر کچھ کریکٹرسٹکس ہیں ریسرچ کی. ریسرچ ایک سسٹمیٹک پروسیس ہے, لاجیکل پروسیس ہے, امپیریکل ہوتا ہے کیونکہ یہ آپ امپیریکل ڈیٹا لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ریڈکٹیو ہے, ریپلیکیبل ہے کیونکہ آپ اس کو ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں ریسرچ کے پروسیس کو دوبارہ, ٹھیک ہے, اور ٹرانسمیٹیبل ہے, اس کو ٹرانسمٹ بھی کیا جا سکتا ہے. ریگورس پروسیس ہے, یہ بھی ہے, سسٹمیٹک ہے, ریگورس پروسیس ہے, ٹھیک ہے. جو مین کریکٹرسٹکس ہیں سائنٹیفک ریسرچ کے وہ کیا ہیں؟ اٹ از کنسرن ود پرابلمس ٹو بی سالوڈ. ریسرچ از آبجیکٹیو ہوتی ہے, موسٹلی کوانٹیٹیو ریسرچز آبجیکٹیو ہوتی ہیں, بلکہ ریسرچ ساری ہی آبجیکٹیو ریسرچ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. اسٹریس از آلویز آن ٹیسٹنگ. یوزلی یہ اسکول سائٹ پہ ریسرچ کو ٹیسٹنگ پہ زیادہ زور دیتے ہیں. ریسرچ از سسٹمیٹک اینڈ ایکوریٹ انویسٹیگیشن. ریسرچ کلیکٹس فیکٹس, ٹھیک ہے. اٹ ہیلپس ٹو ایلیمینیٹ دا سیلف ایزیومڈ اسٹوریز. ظاہر ہے جب آپ آبجیکٹیو ہو کے ریسرچ کرتے ہیں, ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں اور اس کا ایک پراپر وے میں انالیسس کرتے ہیں, اپروپریٹ انالیسس کرتے ہیں, تو نیو نالج جو ہے وہ جنریٹ ہوتا ہے. نیڈ آف ریسرچ کیا ہے؟ ریپڈ ایکسپینشن اینڈ ڈیموکریٹائزیشن آف ایجوکیشن, ٹھیک ہے. اس سے ایجوکیشن میں ایکسپینشن ہوتی ہے, ریپڈ ایکسپینشن ہوتی ہے. ٹیکنالوجیکل چینجز جو ہیں وہ ہیں, پھر نیو ڈیمانڈز آن ایجوکیشن جو ہے نا وہ ایکسپلور ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. انٹر ڈسپلنری اپروچ ٹو ایجوکیشن جو ہے نا وہ پیدا ہوتی ہے. نالج ایکسپلوژن اینڈ دا نیڈ فار ایجوکیشنل ریسرچ, یہ نیڈ آف ریسرچ ہے. پھر ایجوکیشن اینڈ پروڈکٹیوٹی کے لیے ہم ریسرچ کرتے ہیں. اسپرٹ آف ریسرچ از نیڈیڈ ایوری ویئر, ٹھیک ہے. ریسرچ از نیڈیڈ ٹو کیپ آؤٹ آف فکسڈ ٹریکس. تو ظاہر ہے ہم نے یہ ساری چیزیں جو ہے یہ نیڈ ہیں ریسرچ کی نا. پھر ایجوکیشنل ریسرچ لیڈس ٹو دا فالوئنگ ایڈوانٹیجز. اگر آپ ایجوکیشنل ریسرچ کرتے ہیں تو اس سے فائدہ کیا ہوں گے؟ ایجوکیشنل ریسرچ اکانومیز ایفرٹس اینڈ انکریز ایفیشنسی. ایفیشنسی انکریز کرے گی, اکنامکس بہتر ہوں گی,
جو بیٹر ٹیچنگ لرننگ پروسیس ہوگا. مارکیٹ میں اچھے لرنر جو ہیں وہ پروڈیوس کیے جائیں گے, بھیجے جائیں گے. کریکولم جو ہے اپڈیٹڈ ہوگا, جو پرابلمز ہیں وہ آئیڈینٹیفائی ہوں گی اور ریزالو ہوں گی. اٹ برنگز کانفیڈنس ان ٹیچر, ٹیچر کے سامنے جو ہے وہ اس میں کانفیڈنس بلڈ ہوگا تھرو ریسرچ. اٹ آلسو برنگز ڈگنیٹی ٹو دا ورک آف دا ٹیچر. اٹ لیڈس ٹو دا اڈاپشن آف نیو میتھڈز. ظاہر ہے جو اولڈ میتھڈز ہیں اگر ان کی جگہ پہ نیو میتھڈز جو ہیں وہ افیکٹو شو ہوں, تھرو ریسرچ ہمیں یہ پتہ چل جائے, تو پھر ہم نئے میتھڈز کو اڈاپٹ کریں گے, ٹھیک ہے, اور پرانے میتھڈز کو اوائڈ کریں گے. اٹ کیپس آپ الرٹ. ظاہر ہے نیو نالج آئے گا تو آپ کو الرٹ بھی رکھے گا کہ کیا کیا چینجز ہو رہی ہیں ان دا ورلڈ ریگارڈنگ یور سبجیکٹ, ریگارڈنگ یور ٹیچنگ. اٹ برنگز اے سینس آف اویئرنیس, ٹھیک ہے, اویئرنیس آئے گی. اٹ ڈیولپس a better understanding of teaching learning process. ٹھیک ہے, it enables us to have a better understanding of social life. It promotes educational reforms. تو ایڈوانٹیجز بہت سارے ہیں. پھر یہ ہے کہ جب ریسرچ کرتے ہیں, جب ٹیچر ریسرچ کرتا ہے تو اس کو اکیڈیمک رائٹنگ آتی ہے, ٹھیک ہے, اس کو لکھنا آتا ہے, اس کو لاجیکل سیکوینس میں ڈسکرائب کرنا آتا ہے, ٹھیک ہے, ڈرافٹنگ آتی ہے, پھر آبجیکٹیو لکھنے آتے ہیں. پھر یہ کہ جب وہ مختلف ڈائمینشنز میں چیزیں ایکسپلور کرتا ہے اور انویسٹیگیٹ کرتا ہے تو اس میں اس کا نالج بھی بلڈ ہوتا ہے, اس میں کانفیڈنس بھی آتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ اپنی ٹیچنگ لرننگ پروسیس کو افیکٹو بنا سکتا ہے, ٹھیک ہے, ایفیشینٹ بھی بنا سکتا ہے اور افیکٹو بھی بنا سکتا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو جو بیسک ریسرچ کا نالج ہے وہ مل گیا ہوگا, جو انٹروڈکشن ٹو دس ہے. کوئی کوشچن ہو تو آپ کامنٹ باکس میں لکھیں. تھینک یو.